नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। लेसन नंबर 80, आयत नंबर 114 टू 120, सूरत आले इमरान। पिछली आयत में हम पढ़ रहे थे कि अहले किताब में से एक जमात ऐसी भी है जो किताब की तिलावत करती है और वो सजदा करने वाले हैं। वही लोग ईमान भी ले आते हैं। मज़ीद ऐसे लोगों की सिफ़ात और क्या हैं जानते हैं, और वो क्या करते हैं। युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, वो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखते हैं। व यअमुरूना बिल मारूफ़ी व यनहौना अनिल मुनकर, और वो नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं। यानी वो भी यही काम करते हैं, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकिर का। आप देखेंगे कि पीछे से कितनी ही आयत में एक ही बात चली आ रही है। कौन सी? अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकिर की। और वो क्या करते हैं? वयुसारिऊना फिल खैरात, और वो नेकियों में जल्दी करते हैं। नेकी के मामले में जल्दबाजी से काम लेते हैं, उस नेकी को उस मौके को जल्दी से करना चाहते हैं। ये नहीं कि अच्छा फिर कर लेंगे। व उलाइका मिनस सालिहीन, और यही लोग सालिहीन में से हैं। ये सालिहीन से ताल्लुक़ रखते हैं। तो गोया सालिहीन कौन है? एक जो रात की घड़ियों में अल्लाह की आयत की तिलावत करते हैं, और दो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखते हैं। तीसरा नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं। और चार वो नेकियों में जल्दी करते हैं। अब तरतीब देखें। सबसे पहला काम वो क्या करते हैं? तिलावत, इल्म हासिल करते हैं, कुरान पढ़ते हैं। नतीजा क्या है? उससे ईमान बढ़ता है। जब ईमान में इजाफ़ा होता है तो कौन सा काम इंसान ज़्यादा करता है? अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकिर। और फिर वो चैन से नहीं बैठा रहता, नेकी के सारे कामों में दौड़ लगाता है। वो हर नेकी का काम करना चाहता है, कोई मौका ज़ाया नहीं जाने देता। और वो नेकी में पहले से होता है और उसमें तेज़ी इजाफ़ा भी करता है। और यही लोग हैं जो सालिहीन कहलाते हैं। इन सब काम करने वालों को टाइटल दिया गया है सालिहीन का। तो जन्नत में जाने वाले लोग कौन से हैं? नबीयीन, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। तो कभी ये सोचना हो कि सालिहीन कौन हैं, तो फिर ये काम करने होंगे। सालिहीन में शामिल होने के लिए ये काम करने होंगे। और अब इन सालिहीन के बारे में आगे खुशखबरी दी जा रही है। क्या? वमा यफ़अलू मिन खैरि फलन यकफुरु, और वो जो भी नेकी करेंगे तो उसकी नाकदरी ना की जाएगी। उनकी नेकियों की, उनके छोटे छोटे नेक आमाल की कदरदानी होगी, ना शुक्री ना होगी। वल्लाहु अलीमुम बिलमुत्तकीन, और अल्लाह खूब जानता है तकवा वालों को। अल्लाह को लोगों के दिलों का हाल खूब पता है, कौन किस नीयत और इरादे से और जज्बे से या खुशी से काम कर रहा है। ये बड़ी जामे आयात हैं, और इसमें सालिहीन को की जो क्वालिटीज़ बताई गई हैं, उनमें से जो नेकी के कामों में जल्दी करने वाले, तो इसमें हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे पहले कि ऐसा बुढ़ापा आ जाए जिसमें सर हिलने लगे, या गफलत की हालत में मौत आ जाए, या हरकत से रोक देने वाली बीमारी पैदा हो जाए, या ना उम्मीद कर देने वाली ताहीर आ जाए, उससे पहले तो नेक अमाल कर लो। इससे पहले कि कोई ऐसा हादसा खुदा न खास्ता हो जाए कि कुछ करने के काबिल ना रहो, तो कुछ कर लो। युसारिऊना फिल खैरात इन्नल्लज़ीना कफ़रू लन तुगनिज अन्हुम अमवालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैया।
فرمایا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہرگز ناکام آئیں گے ان کے مال اور ان کی اولاد اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی۔ کوئی بھی قسم ہو کفر کی، نام سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل چیز کوالٹی ہے۔ جس میں بھی یہ کوالٹی ہو تو فرمایا کہ ہرگز ان کے مال ان کے کچھ کام نہ آئیں گے، کوئی فائدہ نہ دیں گے، اور نہ ان کی اولادیں کچھ بھی اللہ کے مقابلے میں۔ اب یہ یہاں پہ دوسرا گروہ ہے۔ ایک تو وہ گروہ ہے جو سب کچھ کرتا ہے، اور دوسرا انکار کرنے والا۔ انکار عام طور پر لوگ کیوں کرتے ہیں؟ کیا چیز روکتی ہے ان کو؟ یہ چار حرام کام کرنے سے جو پیچھے ہم نے پڑھے، مال اور اولاد، یہ دو چیزیں ہیں انسان کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں۔ قرآن پڑھنے کی راہ میں، سجدے کرنے کی راہ میں، نیکی کے کام میں، بھاگ دوڑ میں، یہی رکاوٹیں ہیں۔ کہا کہ قیامت کے دن یہ چیزیں تمہیں فائدہ نہ دیں گی، نہ مال اور اولاد، اور دنیا میں بھی فائدہ نہیں دیتی ہیں۔ حالانکہ انسان کا نظریہ کیا ہوتا ہے کہ میرے پاس اتنا مال ہے، خدا نہ خواستہ اگر مجھے کوئی تکلیف آئی تو میں کیا کروں گا؟ مال دے کے بچ جاؤں گا۔ اور اولاد ہے، اس سے یہ توقع ہوتی ہے کہ وہ سب سے بڑھ کر اس کا دفاع کرے گی، انہیں سہارا دے گی۔ مگر دنیا میں بے شمار مثالیں ہیں کہ 10 بچوں کی ماں باپ جو ہیں تنہا بڑھاپا گزار رہے ہوتے ہیں، سارے ہی اپنی دنیا میں مگن چلے جاتے ہیں۔ یہاں یہ حال ہے تو آخرت میں کیا ہوگا؟ تو کہا جا رہا ہے کہ لوگوں، جن کی خاطر تم سب یہ کر رہے ہو اللہ کی نافرمانیاں، دیکھو وہ تمہیں نہیں چھڑائیں گے، لہٰذا ان کا جتنا حق بنتا ہے اتنا ان کو دو، مگر ان کے لیے سب کچھ قربان نہ کرو۔ اللہ کے حقوق کو کم نہ کرو، اس میں کمی نہ کرو، جیسا کہ قرآن میں ہے کہ تمہیں تمہارے مال اور اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں۔ جس دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے کام آئیں گے۔ اولئک اصحاب النار، یہی لوگ آگ کے ساتھی ہیں، ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی کفر کرنے والوں کو، عمل نہ کرنے والوں کو ان کے مال اور اولاد قیامت کے دن بچا نہیں سکیں گے، اور وہ آگ میں جائیں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ مثل ما ينفقون فی هذه الحیات الدنیا، مثال اس کی جو وہ مال خرچ کرتے ہیں۔ کون؟ یہ کفر کرنے والے۔ تو جو اس دنیا میں کفر کرنے والے مال خرچ کرتے ہیں، جو اللہ کی آیات کو نہیں مانتے، جیسے چیریٹی کے کام ہیں، ان کی مثال ایسی ہے کمثل ریح، جیسے ہوا چلے۔ کیسی ہوا؟ فیہا خر، جس میں سخت ٹھنڈک ہے، شدید ٹھنڈی ہوا چلے۔ ریح وہ ہوا جو عذاب لاتی ہے یا تکلیف لاتی ہے۔ اصابت حرث قوم ظلموا انفسہم، تو پہنچے ان لوگوں کی کھیتی کو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ کون پہنچے؟ وہ ہوا پہنچے۔ کس کی کھیتی کو؟ نافرمان لوگوں کی۔ اور کھیتی سے مراد کیا ہے یہاں پہ؟ انسان کے اعمال۔ فَأَخْلَقْتُهُ، تو اس کو ہلاک کر دے۔ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سمر کے بعد ونٹر آتا ہے تو ایک ہی پہلی جو ٹھنڈی ہوا چلتی ہے، کیا ہوتا ہے؟ ساری گرینری کا رنگ ہی بدل دیتی ہے، اور کچھ عرصے بعد وہ پتے جل کر گر جاتے ہیں۔ کسی تیز لو نے انہیں نہیں جلایا ہوتا، وہ کس سے جلے ہوتے ہیں؟ ٹھنڈی ہوا نے انہیں جلایا ہوتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح وہ لوگ جو ایمان کے بغیر نیکیاں کرتے ہیں، ان کی نیکیاں دنیا میں چاہے ان کی بڑی دھوم ہے، نمائش ہے، ہر طرف جو ہے وہ سمجھ لیں سبزہ ہے، لیکن ایک آخرت کی آواز آئے گی تو یہ ساری نیکیوں کو کیا کر دے گی؟ غارت، جلا دے گی۔ اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف تقوی والوں کی نیکیاں قبول کرتا ہے۔ وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ،
اور ان پر اللہ نے ظلم نہیں کیا۔ کن پر؟ ان لوگوں پر جن کی اللہ نے نیکیاں قبول نہیں کی۔ وَلَٰكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، لیکن وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیسے؟ اللہ کی مرضی کے خلاف کام کرتے ہیں، اللہ ہی کا انکار کرتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ان کو مال دیا تھا، کس لیے؟ کہ اس سے وہ اپنی آخرت بنائیں۔ انہوں نے اسے نمائشی کاموں میں خرچ کیا، دنیا کے فائدوں کے لیے چیریٹی کے کام کیے، اللہ کی رضا کے لیے نہیں کیے، دکھاوا کیا، ریاکاری کی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ سب کچھ خاک ہو گیا۔ تو اللہ کے ہاں صرف وہ مال قابل قبول ہے جو اللہ کی خاطر ہو اور ایمان کے ساتھ خرچ کیا جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ تم دلی دوست بناؤ اپنوں کے سوا، یعنی مومنوں کے سوا دوسروں کو اپنا دلی دوست مت بناؤ۔ بتانا جو ہے یہ بطن سے ہے، اور بطن کہتے ہیں پیٹ کو، اور پیٹ ہے اندر چھپی ہوئی چیز، یعنی وہ دوستی جو دل کے اندر ہو، جس میں انسان دوسروں کے ساتھ اپنے سیکرٹس شیئر کرے، اپنے راز دوسروں کو بتاتا ہے۔ فرمایا اہل ایمان کے علاوہ دوسروں کو، یعنی جنہوں نے کفر کیا، ان کو ایسا دوست نہ بناؤ۔ کیوں نہ بناؤ؟ لا یعلونکم خبالا، وہ نہ کمی کریں گے تمہاری خرابی میں، برباد کرنے میں، سخت نقصان پہنچائیں گے۔ خبال کہتے ہیں فساد کو، خرابی کو، ایسی خرابی جو عقل پر اثر انداز ہو، انسان کی سوچ اور رائے پر اثر انداز ہو، کیونکہ دوستی میں کیا ہوتا ہے؟ آپ کی سوچ متاثر ہوتی ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ دوست کی سوچ سے متاثر نہ ہوں، اس کا کچھ اثر نہ ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ اس کے احساسات، کیفیات سے آپ متاثر ہوتے ہیں۔ جیسے آپ کا دوست اگر رنجیدہ ہو اور آپ کہکے لگانے شروع کر دیں، کوئی ایسا کرے گا تو پھر وہ دوست نہیں ہوتا۔ فرمایا کہ اگر تم ان کو اپنا دلی دوست بناؤ گے بھی تو وہ تمہارے سارے راز افشا کر دیں گے، تم کو پریشان کریں گے اور تمہارے اخلاق پر اثر انداز ہوں گے، وہ تمہاری سوچ کو بگاڑ دیں گے۔ وَدُّوا مَا عَنِتُّمْ، وہ تو چاہتے ہیں کہ تم مشکل میں پڑو، تمہیں تکلیف پہنچے۔ ان کے اندر تمہارے لیے ایسا حسد اور بغض ہے کہ وہ تمہارے لیے مصیبت کو ہی پسند کرتے ہیں، خیر کو نہیں۔ انتم کا جو معنی ہوتا ہے کسی مصیبت میں گرفتار ہونا، سخت مصیبت اور دکھ میں پڑنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک صفت قرآن میں بیان کی گئی ہے کہ وہ مومنوں کے ساتھ کیسے ہیں؟ عزیزٌ علیہ ما عنتم، اس پر بہت گرا گزرتا ہے، بھاری ہوتا ہے کہ تم مشکل میں پڑو۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبی کیا تھی کہ وہ صحابہ کرام کے بارے میں اتنے کنسرن تھے کہ ان کا مشکل میں پڑنا ان پر بہت بھاری ہو جاتا تھا، وہ ان کا دکھ اور تکلیف دیکھ نہیں سکتے تھے۔ اور ایک طرف اللہ کے رسول جو تمہارے لیے ایسے جذبات رکھتے ہیں، اور دوسری طرف یہ لوگ ہیں جو کسی حال میں تمہیں نہیں چھوڑیں گے، تمہیں بگاڑ کر چھوڑیں گے، تو پھر تمہاری کیا چوائس ہے؟ کدھر جاؤ گے؟ کس سے محبت کرو گے؟ کسے جو ہے اپنا دلی دوست بناؤ گے؟ کس کے ساتھ دل کی باتیں کرو گے؟ قد بدت البغضاء من افواہہم، تحقیق ظاہر ہو گئی ان کے منہوں سے۔ بدا یبدو کا معنی ہوتا ہے بلا ارادہ ظاہر کرنا، بغضاء بغض، نفرت، یعنی ان کے منہوں سے بغض ٹپک رہا ہے۔ وما تخفی صدورہم اکبر، اور جو ان کے سینے چھپائے ہوئے ہیں وہ اس سے بھی بڑا ہے، ان کے دلوں میں اس سے بھی بڑی برائی ہے تمہارے لیے۔ قد بینا لکم الآیات،
इन कुंतुम ताकिलून, तहकीक बयान कर दी हमने तुम्हारे लिए आयात अगर हो तुम अक्ल रखते। अल्लाह ने तो तुम्हारे लिए आयात खोल खोल कर बयान कर दी हैं, मगर क्या तुम अक्ल इस्तेमाल करोगे? इसमें बहुत बड़ा सबक है। अगर अक्ल ही ना इस्तेमाल की जाए, अगर अक्ल ही ना हो तो फिर क्या होगा? और ये अल्लाह की कितनी बड़ी रहमत और शफ़क़त है कि वो हमें खोल कर अपनी आयात बता रहा है। तुम्हारे लिए क्या फ़ायदा मंद है और क्या नुकसानदेह है, फिर भी इंसान अपने लिए गलत चूज़ करे। हा अंतु उलाई तुहिब्बूनहुम, हालांकि तुम वो लोग हो जो उनसे मोहब्बत रखते हो। अब असल में मोमिन जो हैं, उस पर जो मोमिन होता है उस पर ईमान की वजह से जो हुस्न ज़न है वो हर वक्त गालिब रहता है। मोमिन सादा दिल होता है, वो सबका खैर ख्वाह होता है, तो वो क्या करता है कि वो दोस्ती का हाथ हर एक की तरफ बढ़ाता है, वो हर एक को अच्छा समझता है। वला युहिब्बूनकुम, और वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। व तुमिनून बिल किताबी कुल्लिही, और तुम सारी किताबों पर ईमान रखते हो, मगर वो सब पर नहीं रखते। यहूद व नसारा की किताब, यहूद जो थे वो नसारा की किताब को नहीं मानते थे, नसारा जो थे कुरान को नहीं मानते थे, और मुनाफिक ना तो कुरान को और ना किसी और किताब को मानते हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि धोखेबाज लोगों से दोस्ती ना करो जो इस्लाम का लिबादा ओढ़े हुए हैं या फिर वो कुफ्र पर हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुनाफिकीन भी थे ना, तो वो कभी भी मुसलमानों की खैर खाही नहीं चाहते थे और कभी भी उनके लिए मुखलिस ना थे। फरमाया तुम तो उनसे मोहब्बत रखते हो मगर वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। तुम तो सब किताबों को मानते हो पर वो नहीं मानते, वो तुम्हारी किताब को नहीं मानते। व इज़ा लकूकुम क़ालू आमन्ना, और जब तुमसे मुलाकात करते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए, हम भी मोमिन हैं, हम भी मानते हैं। किस लिए कहते हैं? ताकि वो तुम्हारा दिल जीत लें। तुम्हारा दिल रखने को ज़ाहिरी तौर पर वो ऐसा कहते हैं, लेकिन अंदर उनकी मुनाफ़िक़त है। व इज़ा खलौ अद्दू अलैकुमुल अनामिला मिनल गैज़, और जब वो अकेले होते हैं तो तुम पर गुस्से की वजह से अपनी उंगलियां काटते हैं। वो ज़ाहिरन तो तुम्हारे साथ मोमिन ईमान वाले और दोस्त बनते हैं, लेकिन वो तुमसे इतना बुग़्ज़ और नफ़रत रखते हैं कि वो जब अकेले होते हैं तो गुस्से से अपनी ही उंगलियां काटते हैं। कुल मूतु बिगैज़िकुम, कह दीजिए मर जाओ अपने गुस्से के साथ। और जो गैज़ होता है ना, ये शिद्दत गज़ब होता है, वो हरारत जो दिल के खून के जोश में आने की वजह से इंसान महसूस करता है। यानी दिल जब ज़्यादा खोलने लगता है तो उस वक्त इंसान का पूरा जिस्म जो है वो मुतासर होता है। इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, बेशक अल्लाह ताला सीनों के राज जानता है। अल्लाह को सब पता है कौन किसके लिए कैसा दिल रखता है, कौन किसके लिए कैसे जज्बात रखता है, किसके दिल में किसके लिए मोहब्बत है या नफ़रत है, बुग़्ज़ है या अदावत है, गुस्सा है। और इस गज़ब का अमली इजहार कब होता है? इन तमसस्कुम हसनतुम तसूहुम, अगर तुम्हें कोई चीज़ अच्छी मिलती है तो उन्हें बुरी लगती है। ये पहचान है दोस्त दुश्मन की। जो आपका दोस्त होता है, जो आपसे मोहब्बत रखता है, वो आपकी हर खुशी में, आपको कोई भलाई मिलती है तो वो खुश होता है। हसना दीनी और दुनियावी हर भलाई के लिए आता है। इन तुसिबकुम सय्यतुन यफरहू बिहा, और अगर तुम्हें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो वो खुश होते हैं। अगर वो तुम्हारे दोस्त होते तो खुश ना होते। अब ये सब बताने के बाद अल्लाह ताला मुनाफिकों को और जो मुसलमानों के दुश्मन थे सबका हाल, उनके दिल की कैफियत बताने के बाद अब क्या कहते हैं कि अब तुम्हें क्या करना है? फरमाया व इन तस्बिरु, और अगर तुम सब्र करो,
یعنی اللہ نے اگر تمہیں ان کی اصلیت بتا دی، اب یہ نہیں کہ جا کر تم ان کو کہو اور بتاؤ اور ان سے لڑو، بلکہ اب کیا کرنا ہے؟ صبر۔ اور صبر کیا ہے؟ انتظار۔ کس چیز کا؟ جب حالات اچھے ہو جائیں، اچھے وقت کے آنے کا۔ وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو۔ لا یضرکم کیدہم شیئا، تمہیں ان کی چالیں کچھ نقصان نہیں دے سکتی۔ وہ جتنا بھی دل میں بغض، حسد، نفرت رکھیں، تمہارے خلاف پروپیگنڈا کریں، لیکن اگر تم میں صبر ہے، تقوی ہے، ایمان ہے، پھر تمہیں کچھ نقصان نہیں وہ دے سکتے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کے لیے سب سے بڑا ڈیفنس کیا ہے؟ صبر اور تقوی۔ جو اللہ کا تقوی، اللہ سے تعلق، جب اللہ ساتھ ہو تو پھر کیا ہے؟ کسی کی مخالفت کوئی نقصان نہیں دے سکتی۔ دو چیزیں یہاں پہ مومنوں کو پھر سکھائی گئی کہ وہ صبر کریں، انتظار کریں اللہ کی مدد کا، اور اللہ کے ساتھ جڑ جائیں، تقوی اختیار کریں۔ ان اللہ یعملون محیط، یقیناً اللہ جو کچھ بھی وہ کر رہے ہیں اس کو گھیرے ہوئے ہے، وہ اللہ کے کنٹرول میں ہیں۔ یہ نہیں کہ وہ اللہ کے کنٹرول سے باہر ہیں، وہ کہیں بھی بھاگ کر نہیں جا سکتے۔ اب یہ ہے کہ آزمائش تو ہوگی، مشرکین، اہل کتاب اور منافقین اور کفر کرنے والے لوگ جو ہیں وہ مومنوں کو تنگ کریں گے، مگر مومنوں کو کیا کرنا ہے؟ صبر اور تقوی اختیار کرنا ہے، اللہ سے مدد لینی ہے، تو پھر کسی کی کوئی چال انہیں نقصان نہیں دے گی۔ مگر بات یہ ہے کہ ہمارا ایمان تو درست ہو، ہمارے اندر وہ تقوی تو آئے، وہ صبر تو آئے۔ آج مسلمانوں کے لیے اگر اللہ کی مدد نہیں تو وجہ صبر کی کمی، تقوی نہیں، ایمان نہیں، مسلمانوں کے اندر عمل نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں صبر، تقوی اور عمل کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔